Kayat Salman Walladhi nafsi biyadihi innahal jariyatul lati tajudu fi arsatil qiyamati ala naqatin rasaha min khashiyatillah wa aynaha min nurillah wa khitamaha min jalalillah wa unuqaha min bahaillah wa sanamaha min rizwanillah wa qawaimaha اولاً میں آپ حضرات سے گزارش کروں گا کہ ایک مرتبہ سورۃ الحمد، تین مرتبہ سورۃ توحید بنظر حضرت ام البنین سلام اللہ علیہا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، اعوذ باللہ من النار و من غضب الجبار و من شر الکفار، العزۃ للہ الواقر القہار۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ علی کل نعمت واسأل اللہ من کل خیر واعوذ باللہ من کل شر واستغفر اللہ من کل ذنب۔ الصلاۃ والسلام وتحیۃ والاکرام علی سید اسلم فی الوجود سر اللہ فی کل موجود ونقطۃ دائرۃ الوجود صاحب لواء الحمد والمقام المحمود الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المؤلن الحق بالحق ابي القاسم محمد صلى الله عليه الطيبين الطاهرين المنتجبين المنتخبين المظلومين ولعنة الله على اعدائهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم ومنكر سخاوتهم ومنكر كرامتهم ومنكر شجاعتهم ومنكر معجزاتهم ومنكر زيارتهم ومنكر عطشهم اجمعين۔ اللهم خص انت اول ظالم باللعن مني وابدا به اولا ثم الثاني والثالث والرابع، اللهم لعن يزيد خامسا ولعن عبيد الله بن زياد وابن مرجانة وعمر بن سعد وشمرا وآل ابي سفيان وآل زياد وآل مروان الى يوم القيامه۔ لعن الله بني امیہ قاطبتا، اللهم لعن اعداء آل محمد من الاولين والاخرين، اللهم لعن الجبت والطاغوت، اللهم لعن الجبت والطاغوت، اللهم لعن الجبت والطاغوت۔ لعن اللهم من قتلتك ولعن اللهم من ظلمتك ولعن اللهم من سمعت بذلك فرضيت به۔ اما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم هذا حسين فاعرفوا، صلوات پڑھے محمد وال محمد۔ اللهم صل على محمد وال محمد۔ میزاد اللہ کی لطافتوں پہ گھرانہ گزرے تو تکلیف کریں کہ صلوات بلند آواز سے پڑھیں۔ جب یہ بات حق ہے کہ جس جگہ مجلس سید الشہداء منعقد ہوتی ہے
وہاں جناب سیدہ کونین سلام اللہ علیہا تشریف لاتی ہیں. جب یہ بات حق ہے تو اس پہ جس کا جتنا یقین ہے, اور ویسے بھی بنیادی حق بنتا ہے کہ ہم عزا خانہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا میں بیٹھے ہوئے ہیں, تو بی بی سلام اللہ علیہا کے استقبال کے لیے بی بی کی آمد پہ جس کو جتنا یقین ہے 3 مرتبہ اتنی بلند صلوات پڑھے. اس کی عنایات خاص ہیں اس بستی کے اوپر کہ یہاں اتنا عظیم الشان عزا خانہ تعمیر ہوا. اللہ اہل بیت علیہ السلام کی آبرو کے صدقے میں جن جن مومنین نے اس میں معاونت کی ہے, جس طریقے سے بھی اس میں حصہ لیا ہے, نہ کسی کے بس کی بات ہے کہ اس کی جزا کی پیمائش کر کے کسی کو بتا سکے. یہ صرف اور صرف حسین مظلوم علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ ماجدہ جانتی ہے, اللہ جانتا ہے کہ اس کی کیا جزا ہے. بہرحال عزا خانہ سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام, یہ جو ہے عزا خانہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا, اس کی کیا فضیلت میں آپ کے سامنے عرض کروں کہ یہ بنا تو دیا ہے آپ حضرات نے, لیکن آپ کو اس کی کتنی بڑی جزا ملنے والی ہے. میں اس مجلس میں ذرا سا فرش ادا کے متعلق کہ اس کی کیا حرمت ہے اور اس کے کیا آداب ہیں اور اس کی کیا اتھینٹیسٹی ہے اور اس کا کیا معیار ہے اور اس کے معیار کے سبب ہمارا کیا معیار ہے, اس کی وجہ سے ہم کہاں پہنچے ہوئے ہیں, ہماری کیا منزلت ہے, مجھے یہ بتانا ہے اور بس ممبر چھوڑ دینا ہے, بشرطے کہ بلند آواز سے صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. سلسلہ جاری ہے اور یہ سلسلہ جاری رہے گا. جب ہم نہیں تھے یہ مجلسیں جب بھی تھی, اور جب ہم نہیں رہیں گے یہ مجلسیں پھر بھی ہوں گی, اس لیے کہ ان مجلسوں کا وجود ہماری وجہ سے نہیں ہے. توجہ, ان مجلسوں کا وجود ہماری وجہ سے نہیں ہے بلکہ ہم ان مجلسوں کی وجہ سے ہیں. ہم ان مجلسوں کی وجہ سے ہیں, ہماری کیا اوقات اور ہماری کیا حیثیت میرے عزیزوں کہ ہم اپنا کوئی بات اپنا کوئی کیرتی مان جو ہے زمانے کے سامنے پیش کر سکیں. لیکن میرے عزیزوں جب ہم فرش عزا پہ ہیں تو پھر ہم وہ طوفان ہیں کہ جو زندگی میں نہ کسی کی پکڑ میں آ سکا ہے نہ آ سکتا ہے. صلوات پڑھو محمد آل محمد پر. یہ ماتم کیوں ہو رہا ہے, یہ زنجیر زنی کیوں ہو رہی ہے, یہ کما زنی کیوں ہو رہی ہے, یہ کیا یہ تمام تر اسباب کیوں ہیں, یہ کس وجہ سے جو ہے اتنے بہترین بہترین تبرکات بانٹے جا رہے ہیں, کیا وجہ ہے کہ لوگ جو ہے وہ زیارت کربلا معلیٰ جا رہے ہیں, کیا وجہ ہے کہ اسبات عالیات کی زیارت کے لیے لوگ جا رہے ہیں. میرے عزیزوں اس سب کا ایک ہی ریزن ہے کہ زمانے نے آل محمد علیہ السلام کے فضائل و مناقب کو چھپانے کی کوشش کی, لیکن یہ جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا نے عزاداری کی شکل میں ایک ایسا میڈیا چھوڑا ہے کہ جو قیامت تک حسین کو آبا اجداد حسین کو توجہ آبا اجداد حسین کو حسین کی اولاد کا تعارف کراتا رہے گا اور ان کے دشمنوں سے بھی لوگوں کو متعارف کراتا رہے گا. صلوات پڑھو محمد والا محمد پر. اسی لیے میرے عزیزوں کروڑ
14,000,000,000 روپیہ جو ہے وہ خرچ کیا جاتا ہے عزاداری سید الشہداء پہ۔ ایک بات میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، سوچنے کی بات ہے، فکر کرنے کی بات ہے۔ ایک تخمینہ لگایا ہمارے ایک بہت عظیم دوست، اللہ اہل بیت کے صدقے میں ان کی عزتوں میں اضافہ فرمائے، بہت زبردست جو ہے وہ کیلکولیشن کرنے والے محاسب، انہوں نے جو ہے وہ پورا جو ہے وہ بیورا دیا کہ ہندوستان کے اندر روزانہ چھوٹی بڑی جو ہے وہ 2,50,000 سے زیادہ مجلسیں ہوتی ہیں۔ میری بات پر غور کیجیے گا، چھوٹی بڑی زنانی مردانی 2,50,000 سے زیادہ مجلسیں ہوتی ہیں، اور ایک مجلس کا منیمم ایکسپینڈیچر جو ہے وہ 5,000 روپے ہے۔ 2,50,000 کو 5,000 سے ملٹی پلائی کر کے جتنا نتیجہ نکلے، یہ روزانہ حسین علیہ السلام کے تعارف میں خرچ کرتی ہے یہ قوم۔ صلوات پڑھو محمد آل محمد پر۔ تعریف کرنے کے لیے میں دل چاہتا ہے، یہ اتنے 15-16 سال سے آ رہا ہوں یہاں مجلس پڑھنے کے لیے، لیکن آج جو ہے وہ مائک حسب دل خواہ ملا۔ سلوات پڑھیے محمد آل محمد۔ اچھا رکھے اہل بیت کے صدقے میں، اور پروردگار اہل بیت کے صدقے میں جس نے جو ہے وہ یہ انتظام کیا ہے مائک کا، اس کی تمام تر تمناؤں کو پورا کرے، اور اسے دنیا کا سب سے زبردست کام جو ہے یہی حسین مظلوم علیہ السلام کی نشر و اشاعت میں جو مائک لگتے ہیں وہ سب سے بڑا کام اسی کا ہو، ہم تو یہی دعا کریں گے۔ سلوات پڑھے محمد والے محمد پر۔ سب کے سب مل کے پھر آواز بابا دبرن سلوات پڑھے بابا دبرن۔ محمد پر۔ ارے جو
کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ رسول نے, رسول کی بیٹی نے, اور اتنی عظیم بیٹی نے کہ جسے ام ابیہا کا درجہ حاصل ہے, اس نے کہا کہ کل درزی آئے گا, کل درزی آئے گا, تو رضوان جنت درزی پر ہی کے آیا. نہیں متوجہ ہو سکے کہ انا خیاط الحسنین, میں حسنین کا درزی ہوں. اور اس نے آنے کے بعد جو ہے وہ دو جوڑے دیے, ایک سبز رنگ کا ایک سرخ رنگ کا, دونوں ایک رنگ کے بھی ہو سکتے تھے لیکن الگ الگ رنگ کا دیا ہے تاکہ بات چرچا میں آ جائے کہ جوڑا حسین کا سرخ تھا, حسن کا سبز تھا. تو اس پہ پری چرچا ہو, اس کے اوپر جو ہے لگاتار ڈیبیٹس ہو کہ آخر ایسا کیوں ہوا, تاکہ لوگوں کے ذہنوں کے اندر یہ بات جاگزین ہو جائے کہ یہ کوئی معمولی ہستی نہیں ہے جس کے لباس کے رنگ تک کا انتخاب اللہ وہاں سے کر کے بھیجے, اسے حسین کہتے ہیں. صلوات پڑھیے محمد وال محمد, بولا کرو بھائی سبحان اللہ کہا کرو, متوجہ ہیں آپ اللہ, تاکہ یہ بات جو ہے وہ ایک آدمی کے ذہن کے اندر آ جائے. اور پھر اس کے بعد کہا, کتنے عجیب انداز سے کہا, اور عید کے دن اپنے کاندھے میں بٹھا کے, کاندھے میں بٹھا کے اپنی زلف حسین ابن علی کے, حسن مجتبیٰ کے ہاتھ میں دے کے حسین مظلوم علیہ السلام کے نانا نے کیا کہا, توجہ, حاضر حسین فعرفو, توجہ, یہ حسین ہے اسے پہچانو. کسی لمبے قد کے صحابی نے کیا خوبصورت سواری ہے, سرکار نے ڈانٹ کے کہا, کہا کہ یہ کیوں نہیں کہتا کہ کتنے خوبصورت سوار ہے, متوجہ ہوئے آپ حضرات, یہ کیوں نہیں کہتا. تو عزیزو ایک ایک موقع پہ حسین ابن علی علیہ السلام کو کا تعارف کروایا. کس نے؟ سرکار دو عالم نے. سرکار دو عالم کون ہے؟ کنت کنزن مخفیا, میں چھپا ہوا خزانہ تھا, میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں. یہ حدیث قدسی ہے, یہ اللہ کا کلام ہے کہ میں چھپا ہوا خزانہ تھا, میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں, بس میں نے ایک مخلوق کو خلق کیا. تمام تر مفسرین نے اس مخلوق کا نام محمد بتایا. حیرت کی بات تو یہ ہے, اللہ نے محمد کو خلق کیا تھا اپنے تعارف کے لیے, محمد کہہ رہے ہیں کہ یہ حسین ہے اسے پہچانو. صلوات پڑھو محمد وال محمد کا. تو یہ عزا خانہ اسی لیے بنایا گیا ہے, یہ جو باقاعدہ اس کے اندر جتنی بھی ڈیکوریشن ہوئی ہے, جتنے انتظامات ہوئے ہیں, جتنی محنت کی گئی ہے, یہ اسی غرض و غایت سے کہ ہم زمانے والوں کے سامنے بتا سکے کہ حسین کون ہے. میری بات پہ غور کیجیے گا. اس لیے کہ انسان کا انسان پہ سب سے بڑا ظلم یہ ہے کہ کوئی اس کا غلط تعارف کرائے. ارے میں کیا کہہ رہا ہوں آپ کے سامنے, جس سے بولنا آتا ہے وہ حیرت زدہ نظر سے مجھے نہ دیکھے, سبحان اللہ کہہ دیا کرے, اس کی برکت سے بہت کچھ سمجھ میں آتا ہے. اور ابھی میں چلتے چلتے ایک بھائی شوکت کا مجھے زبردست طریقے سے حکم ہے ہنڈر کی حد تک کہ بھائی آپ کو جو ہے وہ خطبہ پڑھنا, بی بی سلام اللہ علیہا کی آمد پڑھنا ہے, تو میں اسی کی تمہید بنا رہا ہوں. لیکن میرے عزیزو سنو گے تو سنائیں گے, مگر نہ کہیں اور جا کے سنائیں گے, ہم تو پیدا ہی سنانے کے لیے. سستا نہیں بیچیں گے دیوانے سخن اپنا, دوسرا مصرع کہہ نہیں سکتا, اس میں لفظ کیسا ہی خطرناک ہے. تو جن لوگوں نے اپنے دیوان کے لیے کہا ہے وہ بات الگ ہے, لیکن ہماری تو یہ اپینین, ہمارا تو ماننا یہ ہے کہ سنو گے جب بھی سنائیں گے, نہیں سنو گے پھر بھی سنائیں گے. ابھی اپنے اپنی اس کی بات ہے, چونکہ ہمارا تو منصب اہل بیت کے فضائل پہنچانا ہے, قبول نہ کرنا نہ کرنا
کرنا یہ سننے والے کے اوپر بات ہے، متوجہ ہے یا نہیں؟ تو قبول کرنے کے بھی کچھ آداب ہوتے ہیں، اس میں سب سے پہلی آداب میں تو یہی ایک بات ہے کہ آدمی کی باڈی لینگویج بالکل صحیح ہو، تاکہ پتہ چلے سنانے والے کو کہ میں سن رہا ہوں، آپ سنائیے۔ اور جب کوئی بات دل کو چھو کے نکل جائے تو لب مبارک سے سبحان اللہ بھی ارشاد فرما دیجئے گا، اس کا بہت بڑا ثواب ہے جو آگے چل کے بتاؤں گا۔ صلوات پڑھو محمد و آل محمد پر۔ یہ ساری جتنی بھی کاوشیں کی جا رہی ہیں میرے عزیزو، یہ اس غرض و غایت سے کہ زمانے کو ہم یہ بتائیں کہ حسین کون ہے، حسین کی منزلت کیا ہے، حسین کا وقار کیا ہے، حسین سے ہمارا کیا رشتہ ہے، اور حسین کا اللہ سے کیا رشتہ ہے، رسول اللہ سے کیا رشتہ ہے۔ حسین کے صدقے میں دعا قبول ہوتی ہے تو کیوں، حسین کے فرش عزا کی اتنی بڑی اہمیت ہے تو کیوں۔ اللہ اکبر، ایک اہمیت بتا دوں آپ کے سامنے، جن جن مومنین نے اس عزا خانے کی تعمیر کی ہے ذرا سا اپنے دماغ کو حاضر رکھ کے ثوابات کاؤنٹ کرنا شروع کریں، بتانا شروع کر رہا ہوں آپ کے سامنے۔ توجہ، میرے مولا نے فرمایا ہے، پوری دنیا دیکھ رہی ہے اس وقت، توجہ، کہ جس جگہ مجلس سید الشہداء منعقد ہوتی ہے اس جگہ بیٹھنے والے ایک ایک فرد کو حسین ابن علی عرش سے، یمین عرش سے بغور دیکھتے ہیں۔ اور جب کوئی حضرت پہ گریا کرتا ہے تو حضرت خوش ہو کے اس کے لیے دعا کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں، حسین دعا کرتے ہیں، دعا کا قبول کرنے والا حسین جس کے لیے دعا کرے۔ اللہ اکبر، وہ ہے عزادار حسین، یہ فرش عزا کا معجزہ بتا رہا ہوں آپ کے سامنے۔ دوسری خصوصیت کہ فرش عزا جس جگہ بچھایا جائے گا، توجہ، وہ جگہ خانہ کعبہ کا درجہ رکھتی ہے۔ ہائے ہائے، وہ جگہ خانہ کعبہ کا درجہ رکھتی ہے۔ ایک بات سنا دوں فضیلت میں، یہ مجلس ہے کس کی ایجاد؟ جناب زینب کبریٰ کی۔ کعبہ کس نے بنایا ہے؟ جناب ابراہیم نے۔ تو ابراہیم وہ جو کعبہ تعمیر کرے، زینب وہ جو کعبہ تقسیم کرے۔ اللہ اکبر، صلوات پڑھو محمد علی محمد پر۔ مجلس ہوئی ہے اسی جملے پہ، اگر کتنی کروڑ جگہ مجلسیں ہو رہی ہوں گی، ہر جگہ کا یہی بات ہے کہ جس جگہ مجلس حسین منعقد ہو۔ دیکھیے کتنی عجیب بات ہے کہ اگر کوئی خانہ کعبہ کی طرف نظر کرے، حدیث ہے، جو لوگ حج کرنے کے لیے گئے ہیں، عمرہ کرنے کے لیے گئے ہیں، ان کے ضیافت ایمانی کے لیے جو جانے والے ہیں ان کو بتانے کے لیے بتا رہا ہوں یہ حدیث، کہ میرے آقا نے فرمایا ہے کہ خانہ کعبہ کی طرف اگر کسی نے دیکھا، ایک نظر ڈالی، تو اللہ کی 300 رحمتوں نے اسے گھیر لیا۔ مجلس حسین خانہ کعبہ کا درجہ رکھتی ہے۔ میں ملا رہا ہوں ایک بار، یعنی مقصد کیا ہے کہ اگر اس طرف سے گزرنے والا مجلس کو محبت کی نظر سے دیکھ کے گزر بھی گیا تو 300 رحمت پروردگار۔ صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر۔ شوکت صاحب، اللہ آپ کی عزتوں میں اضافہ کرے، بڑی محنت کی ہے نا آپ نے اس عزا خانے کے لیے۔ توجہ، جن جن مومنین نے اس کے معاونت کی ہے اس عزا خانے میں، ان کے ضیافت ایمانی کے لیے، سوچئے گا آپ کہ میں کیا پڑھ کے چلا گیا۔ جس جگہ مجلس منعقد ہوتی ہے اگر اس جگہ کو کوئی محبت کی نظر سے دیکھ کے گزر گیا تو اللہ کی 300 رحمتوں کے حساب میں آ گیا۔ ایک رحمت پہ کائنات چلتی ہے۔ اب ادھر سے گزرنے والا جب یہ دیکھے گا مگر محبت کی نظر سے کہ عزا خانہ حسین ہے، تو یہ 300 رحمتوں نے اگر
ان سے گھیرا ہے، دیکھنے والے کو تو جس نے بنایا ہے۔ سلوات پڑھیے محمد آل محمد پر۔ شرطے کہ وہ محبت کی نظر سے دیکھے، اب رہے کی نیت سے نہ دیکھے۔ یہ تو بہت بڑا جملہ کا، اب رہا آیا تھا کعبہ ڈھانے کے لیے، یعنی اب نتیجہ کیا نکلا کہ جو تھی ادا خانہ امام حسین کو تعصب کی نظر سے دیکھے گا، اس کا چالان اب رہے کے سیکٹر میں ہوگا۔ سلوات کو محمد والے محمد کو۔ متوجہ ہوئے آپ حضرات، یہ مجلس سے ازائے سید الشہداء کہ جس جگہ مجلس منعقد ہوتی ہے اس جگہ ملائکہ مقربین تشریف لاتے ہیں۔ 3 تولے کا نیتا اگر کسی صاحب کے گھر تشریف لے آئے، ایک منسٹر صاحب اگر کسی کے یہاں، یعنی پورے قتل و غارت گری کے ذریعے سے گھوٹالے کر کے بےمانے کر کے فریب دے کے ملنے والا عہدہ چند دن کے لیے اگر وہ آ جائے کسی صاحب کے گھر، تو کیا عالم ہوگا ان کی خوشی کا، چبلتے چبلتے منہ کی لک بدل جائے گی۔ اللہ اکبر۔ اور خوشی کا یہ عالم ہوگا کہ پورے محلے کے اوپر کہا کہ حق بنتا ہے، چونکہ منسٹر صاحب ہمارے گھر آئے تھے تو لہذا پوری بستی کا حق بنتا ہے کہ ہماری اطاعت کرے۔ نہیں متوجہ ہو سکے، ہمارے روب میں رہے۔ بتا دوں آپ سے کہ مجلس، اب حدیث سنیے کہ جس جگہ مجلس حسین علیہ السلام منعقد ہوتی ہے اس جگہ ملائکہ مقربین تشریف لاتے ہیں۔ ملائکہ مقربین میں کون کون ہے؟ جبرائیل، میکائیل، اسرافیل، عزرائیل یعنی عرف ملک الموت، جبریل بھی سمجھ میں آ رہا ہے میرے پروردگار، میکائیل بھی سمجھ میں آ رہا ہے، اسرافیل بھی سمجھ میں آ رہا ہے، یہ ملک الموت کو تو کیوں بھیجتا ہے کہ جتنے زندہ ہیں یہ سب کے سب وایا ملک الموت مجھ تک پہنچیں گے۔ کیا سنا رہا ہوں آپ کے سامنے، جس کی سمجھ میں آ گیا ہے سلوات پڑھے۔ وایا ملک الموت مجھ تک پہنچے گا، توجہ، ملک الموت کو بھیجا اس لیے جاتا ہے تاکہ وہ ایک ایک چہرے پہ نظر رکھے، نظر رکھے۔ کیا نظر رکھے؟ کہ مجلس میں کون عبادت سمجھ کے آیا ہے، کون سیاست سمجھ کے آیا ہے۔ کیا کہہ رہا ہے؟ سلوات پڑھو محمد آل محمد پر۔ حاصل کرنے کے لیے آیا ہے، کون تنقید کرنے کے لیے آیا ہے، سب کا جو ہے وہ محاسبہ، ایک ایک بات، ایک ایک ایکٹیویٹی اس کی جو ہے وہ نوٹ ہے۔ کرام الکاتبین جو ہے وہ ہیں، اور مجلس میں فرشتے مجلس میں کیسے آ جاتے ہیں ہم بتاتے ہیں کہ کیسے آتے ہیں۔ بھئی یہ تو حدیث ہے سب کے یہاں، سب کے یہاں ہے یہ حدیث کہ اللہ نے کرام الکاتبین کی شکل میں 2 2 فرشتے ایک ایک انسان کے ساتھ لگائے، جو نیکیاں لکھے اور بدی لکھے۔ تو اب یہاں جتنے لوگ ہیں، مثلا اگر 400 500 لوگ ہیں تو اسی کو ڈبل کیجئے، اتنے فرشتے ہیں۔ سلوات پڑھو محمد والے محمد پر۔
کی موجودگی میں یہ عمل انجام پا رہا ہے جسے عزاداری کہتے ہیں. توجہ اور پھر توجہ. یعنی اگر کسی صاحب کو پرائم منسٹر اپنے یہاں بلا لے, اوفو, اللہ اکبر, کوئی تصور نہیں کر سکتا کہ کیا عالم ہوگا اس کی خوشیوں کا. ملک کے سربراہ نے بلایا, نسلوں میں بات یہ آ جائے گی. اچھا اس سے الگ بات بتاؤں آپ سے, اگر وہ پرائم منسٹر صاحب جو ہے وہ خود کسی کے گھر میں آ جائے تو کیا عالم ہوگا اکبر بھائی. اللہ اکبر, کوئی سوچ نہیں سکتا. یہ تو ہوئی ایک بات. اور اگر آل فیملی آ جائے, اوفو بھائی تنویر, کیا عالم ہوگا. دعا یہی کرے گا آدمی کہ اللہ مجھے صحت دے, لمبی عمر کر, تاکہ میں یہ قصہ ساری زندگی لوگوں کو سناؤں. میرے گھر پرائم منسٹر آئے تھے, ہے نا, خدا کی قسم اگر نگاہ بصیرت سے اس فرش عزا کو دیکھ لے کوئی, نگاہ بصیرت سے, تو کیا عالم ہوگا اس کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا. یہ مجلس حسین کیا ہے, اس کی کیا عظمت ہے. اگر لوگوں کو پتہ چل جائے تو کوشش یہ کرے کہ ہمارا جنازہ بھی فرش عزا سے اٹھے. مجلس وہ جگہ ہے جہاں حسین کی والدہ ماجدہ تشریف لاتی. آپ نے کتنی ہزار دفعہ سنی ہے یہ بات, بہت دفعہ, مگر میں کوشش یہ کر رہا ہوں کہ ذرا سا ادراک ہو جائے. اگر بات پڑھی ہوئی بھی پڑھتا ہوں تو اس کے اندر بہت ساری چیزیں جو ہے وہ ایڈ ہوتی رہتی ہیں. رٹک ہوئی کوئی چیز نہیں ہوتی ہے, تو آمد ہوتی ہے, اور آمد بھی جو ہے وہ سامعین کی عقلوں کے مطابق ہوتی ہے. سلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. مجلس میں جناب سیدہ تشریف لاتی ہیں, سنتے سنتے زندگی گزر گئی, لیکن کبھی اس بارے میں غور کیا آپ نے کہ آنے والی کا معیار کیا ہے. خانہ زہرا میں پڑھ رہا ہوں شوکت بھائی, توجہ, اگر آپ کے اوپر بھی سستی طاری ہو گئی اسی وقت چھوڑ دوں گا. سلوات پڑھیے محمد والے محمد. سیدہ سلام اللہ علیہ سے محبت ہے بلند آباد سے سلوات پڑھے. میں جو کہہ رہا ہوں کہ کتنی ہزار دفعہ سنا شدو بھائی آپ نے یہ کہ جناب سیدہ سلام اللہ علیہ مجلس میں تشریف لاتی ہیں, یہ ہم نے سن تو لیا مگر ہمیں یہ پتا نہیں ہے کہ آنے والی کا معیار کیا ہے. سنیے, تو میں کون ہوتا ہوں قبلہ معیار طے کرنے والا, یا آپ کون ہیں, یا کوئی مولوی صاحب کون ہے. میرے عزیزوں, معیار تو وہی بتائے گا کہ جس کی محبت جو ہے وہ ساری کائنات کا معیار ہے. جس کی زبان پہ وحی الہی کا پہرا ہے. تو ایک دن جناب سلمان محمدی نے دست ادب جوڑ کے عرض کی, یا رسول اللہ, میری جان آپ پہ قربان ہو جائے, آپ سے سوال ہے. کیا سوال ہے سلمان؟ کہا کہ سرکار, بی بی سلام اللہ علیہا کے وہ فضائل سنا دیجئے کہ جو بی بی کی ذات والا صفات سے روز محشر آشکار ہونے والے ہیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ مجھے افسوس ہونے لگے کہ میں نے کیوں یہ بات شروع کر دی, لہذا ذرا سا جو ہے وہ میری طرف متوجہ رہی. ایک تو سب سے بڑی بات یہ کہ سرکار سے سلمان کو سوال کرنا چاہیے تھا. کیا اگر ہماری عقلوں کے مطابق سوال ہوتا, کہا کہ حضور, دنیا والوں کو یہ یہاں پتا چل جائے, کوئی ایسا معجزہ جو ہے وہ دکھوا دیجئے بی بی سلام اللہ علیہا سے. مگر کیا ہے کہ روز محشر
یہ مطالبہ یہ کیوں کیا حضرت سلمان نے کہ روز محشر جو فضائل بی بی کی ذات سے آشکار ہو وہ بتائیے، مقصد کیا ہے، اس میں راز کیا ہے؟ توجہ، یہ ممبر کی برکت سے پڑھ رہا ہوں ابھی کی بات، توجہ کہ یہ راز اس میں یہ ہے میرے عزیزوں کہ کسی آدمی کے لیے دنیا اگر کسی کو فضیلت مآب کہنے لگے اور اس کا میڈیا میں بھی شور شورا ہو جائے، بڑے صدیق ہیں، بڑے سچے ہیں، اور یہ تو بڑی سچی ہے، سچی ہیں اور یہ تو سچی ہیں، پوری دنیا کا میڈیا جو ہے اگر کہتا ہوا پھرے تو ہو سکتا ہے کہ آدمی دنیا میں فریب میں آ جائے، لیکن روز محشر دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ متوجہ ہوئے یا نہیں؟ روز محشر جس کو ساری زندگی یعنی حیرت کریں گے لوگ، روز محشر کہا کہ ہاں ارے یہ وہی رہبر ہے ہمارا جسے ساری زندگی ہم نے صدیق سمجھا، ارے اس سے بڑا تو جھوٹا کوئی نہیں نکلا۔ دنیا میں ہمیں یہ بات سمجھ میں آ جاتی تو ہم آپ کو صدیقہ نہ کہتے۔ کیا کہہ رہا ہوں میں آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ تو اسی لیے یہ مجلسوں کا انتظام کیا گیا ہے کہ تم روز محشر یہ نہ کہہ سکو کہ ہمیں بتانے والا کوئی نہیں تھا، بتا کے جایا جا رہا۔ توجہ، یا سلمان، سلمان نے سوال کیا، یا رسول اللہ آپ کو قسم دیتا ہوں، آج وہ بات سنا دیجئے بی بی سلام اللہ علیہا کی فضیلت میں کہ جو روز محشر بی بی کی ذات والا صفات سے جو فضائل آشکار ہوں گے۔ سرکار کو ڈانٹ دینا چاہیے تھا، سلمان تم قسم دو گے ہمیں؟ اگر ہم بغیر قسم کھائے ہوئے کوئی بات کہیں تو کیا یہ بات قرآن کے ہم پلہ نہیں ہے؟ بھائی میں اردو ہی میں پڑھ رہا ہوں یار، سلوات پڑھو محمد والے محمد کو، کیا خدا کی قسم، اسی لیے دل نہیں چاہتا پڑھنے کے لیے، پھر بلند آباد سے سلوات پڑھو محمد والے محمد کو۔ کسی کے جاہل ابا کی اگر کوئی اس کے مرنے کے بعد تعریف کرنے لگے نا، ارے آپ کے ابا تو بڑے پڑھے لکھے تھے اور شکستہ خط کا تو جواب ہی نہیں تھا، پتا ہے کیا کہیں گے؟ ارے جناب شام کے وقت آپ کا ناشتہ بھی ہے آل فیملی، اور کل کو پوری میں سواریان دعوت بھی ہے، میں اس سے اچھا قدردان مجھے کون ملے گا؟ میرے ابا جو جاہل تھے، جاہل مطلق بھی تھے، جاہل مطلق بھی تھے، یہ انہیں پڑھا لکھا بتا رہا ہے مرنے کے بعد، اس سے اچھا قدردان مجھے کون ملے گا؟ تو میرے عزیزوں لوگ اپنے جاہل اباؤں کی تعریف بھی سننے کے لیے تیار رہتے ہیں، میں اپنی شہزادی سلام اللہ علیہا جس پہ علم کو ناز ہے میں اس کے حق فضائل سنا رہا ہوں، طبیعت بھڑک نہ گئی تو پھر سننے کا لطف بھی کیا؟ صلوات پر محمد والے محمد پر۔ متوجہ ہوئے آپ؟ اللہ سلمان نے قسم لی، یا رسول اللہ آپ کو قسم ہے۔ اچھا سرکار نے بالکل اس کے اوپر کوئی ویروھ نہیں کیا کہ سلمان تم قسم کیوں دے رہے ہو، بلکہ کہا جس طرح سلمان نے سوال کیا اسی طرح سرکار نے اس سلام کو، اس سوال کو جو ہے وہ قبول کیا۔ کیا قسم کھا ہی کے بتایا؟ یہ بیچ میں قسم کیوں ہے؟ سلمان بھی سچے، رسول اللہ بھی سچے، لیکن یہ کیا وجہ ہے، یہ قسم بیچ میں کیوں ہے؟ کہا کہ قسم کو بیچ میں اس لیے لایا جا رہا ہے کہ جب ما ینتقو عن الہوا
جس کی زبان سے اللہ بولتا ہے، جب وہ رسول بات کہہ رہا ہے قسم کھا کے، تو یہ بات کتنی سچی ہوگی؟ اب اگر کوئی اس پہ شک کرے تو اس کے اوپر خدا کی لعنت۔ یا سلمان والذی نفسی بیدہ انہا الجاریت اللتی تجود فی عرصت القیامت علی ناقت راسہا من خشیت اللہ وعینہا من نور اللہ وختامہا من جلال اللہ وعنقہا من بہاء اللہ وسنامہا من رضوان اللہ وقوائمہا من مجد اللہ وذنبکم اللہ۔ توجہ، ان مشت سبحت و ان رغت قدست علیہا حودج فیہ جاریت انسیت حوریت عزیزت جنرت و خلقت و سنرت و مثلت من ثلاثت اصناف، فاولها من مسك اصفر واوسطها من الامر الاشهر واخرها من الزعفران الاحمر اجنت بماء الحيوان۔ يا سلمان لو طفلت طفلة في شبهة ابهر مالحة لعذبت۔ صلوات پڑھے پھر ترجمہ کروں آپ کے سامنے۔ ترجمہ کروں یا یہی چھوڑ دوں؟ دو ہی لوگوں کے لیے کروں۔ کہ سلمان مجھے قسم ہے اس ذات کی کہ جس کے قبضہ قدرت میں مجھ محمد کی جان ہے، جس کے قبضہ قدرت میں مجھ محمد کی جان ہے، میری بیٹی فاطمہ روز محشر ایک ایسے عظیم ترین ناقۂ نور کے اوپر جلوہ فروز ہو کے تشریف لائے گی کہ جو ایسا ویسا ناقہ نہیں ہوگا۔ ارے ایسا ویسا بھی نہ سمجھے تو پھر کیا سمجھے؟ سلوات پڑھو محمد والے محمد پر۔ سمجھ میں نہیں آتی، کھول کے کہوں تو خوف سے وضو باطل ہونے کے امکان ہے۔ مجھے تو سمجھانا ہے، میں تو سمجھا کے جاؤں گا۔ اب یا تو سمجھتے رہو، ورنہ میں بالکل اوپن لفظ استعمال کرنے والا ہوں اور اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے۔ سرور کو محمد والے محمد پر۔ جو ایسا ویسا ناقہ نہیں ہوگا۔ کیسا ناقہ ہوگا سرکار؟ کراسہا من خشیت اللہ، اس ناقے کا سر اللہ کے خوف سے بنا ہوا ہوگا۔ وعینہا من نور اللہ، اس ناقے کی آنکھیں اللہ کے نور سے بنی ہوئی ہوں گی۔ جس ناقے کی آنکھیں اللہ کے نور سے بنی ہوئی ہوں گی۔ وختامہا من جلال اللہ، جس ناقے کی مہار اللہ کے جلال سے بنی ہوئی ہوگی۔ وعنقہا من بہاء اللہ، جس ناقے کی گردن اللہ کے حسن سے بنی ہوئی ہوگی۔ جس ناقے کا کوہان اللہ کی مرضیوں سے بنا ہوا ہوگا۔ وزنبہا من قدس اللہ، جس ناقے کی دم اللہ کی پاکیزگی سے بنی ہوئی ہوگی۔ بدن کا سب سے نچلا حصہ ہے پیر۔ اے سلمان، مجھے اس ذات کی قسم کہ جس کے قبضے قدرت میں مجھ محمد کی جان ہے، اس ناقے کے پیر اللہ کی بزرگی سے بنے ہوئے ہوں گے۔
سے آواز آئے گی. کیا آواز آئے گی؟ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. وَإِن رَغَتْ قَدَّسَتْ, اور جب وہ بولے گا تو اس کے دہن سے آواز آئے گی قدوس, پاکیزگی, طہارت, تزکیہ. اب یہ بات سن لی آپ نے, اب قسم ہے اسے جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کی کہ غور ہی سے سنے تو سن رہا ہے, وگرنہ انتہائی ملال ہوگا اور انتہائی تکلیف ہوگی. چونکہ ہم نے اس کا ذرا سا ترجمہ کرنا چاہ رہا ہوں. کیا سلمان سے کہا سرکار نے, اس طرف والوں سے مخاطب ہوں, اگر ان کی دعا قبول ہوتی ہو تو توجہ میرے عزیز ہو کہ میری شہزادی سلام اللہ علیہا کی فضیلت بیان کرتے ہوئے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے سلمان, مجھے اس ذات کی قسم کہ جس کے قبضے قدرت میں مجھ محمد کی جان ہے, میری بیٹی ہے, کیسے ناقہ نور کے اوپر جذبہ افروز ہو کے تشریف لائے گی کہ جس ناقے کا سر اللہ کے خوف سے بنا ہوا ہوگا, آنکھیں اللہ کے نور سے بنی ہوئی ہوگی, اس کی مہار اللہ کے جلال سے بنی ہوئی ہوگی, اس کی گردن اللہ کے حسن سے بنی ہوئی ہوگی, اس کا کوہان اللہ کی مرضیوں سے بنا ہوا ہوگا, اس کی تم اللہ کی پاکیزگی سے بنی ہوئی ہوگی, اس کے پیر اللہ کی بزرگی سے بنے ہوئے ہوں گے. توجہ اور پھر توجہ, یعنی اللہ کا خوف, اللہ کا نور, اللہ کا جلال, اللہ کا حسن, اللہ کی مرضیاں, اللہ کی پاکیزگی, اللہ کی بزرگی سمت کے جس کی سواری بن جائے اسے فاطمہ کہتے ہیں. اللہ اکبر, ان مشت سبحت, جب وہ ناتا قدم رکھے گا تو اس کے قدموں سے آواز آئے گی. کیا آواز آئے گی؟ سبحان اللہ. بتاؤ ذرا کیا آواز آئے گی؟ سب کے سب مل کے بتاؤ کیا آواز آئے گی؟
یاد کرنا اس بات کو جو مجلس پڑھ کے جا رہا ہوں، اس لیے کہ روز محشر تو سب کے سب وہیں ہوں گے، آپ بھی ہوں گے، ہم بھی ہوں گے۔ جو کہہ کے جا رہا ہوں نا، یہ دیکھو گے کیا کہہ رہا ہوں آپ کے سامنے، یہ چیزیں آپ دیکھو گے، ملاحظہ فرمائیں گے۔ وَإِن رَغَتْ قَدَّسَتْ، جب یہ ناطا بولے گا تو اس کے ذہن سے آواز آئے گی۔ کیا آواز آئے گی؟ قدوس، پاکیزگی، طہارت، جس کی سلائی پاکیزگی کی تسبیح پر ہے اسے فاطمہ کہتے ہیں۔ فرمایا علیہا حاضرن، اس ناطے کے اوپر ایک اماری رکھی ہوئی ہوگی، یہ جو کوئی ایسی ویسی اماری نہیں ہوگی کہ جسے چند، جیسے لوگوں نے بہت سے اونٹوں کے اوپر جو ہے وہ اماری سجا دی تھی، نہیں بلکہ یہ نور کی اماری ہوگی۔ اس کا پہلا حصہ جنت کی مشک کے جوہر سے بنا ہوا ہوگا، اس کا وسطی حصہ، درمیانہ حصہ، وہ انبر اشہد کی خوشبو سے بنا ہوا ہوگا، آخری حصہ، اللہ اکبر، آخری حصہ زعفران سرخ کے جوہر سے بنا ہوا ہو، جنت کے زعفران سرخ کے جوہر سے بنا ہوا ہو۔ اجنت بماء الحیوان، اور اس زعفران کو اے سلمان آب حیوان میں گوندھا گیا ہوگا۔ سرکار آب حیوان ہے کیا چیز؟ کہا کہ جسے پینے کے بعد جو منہ میں تری باقی رہ جائے، اگر ساتوں سمندروں میں تھوک دے تو اے سلمان مجھے قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں مجھ محمد کی جان ہے، ساتوں سمندر شہد سے زیادہ میٹھے ہو جائے۔ عزیزتن، اس اماری کے اندر جلوہ افروز ہوگی میری بیٹی انسیہ ہارا، عزتوں کو عزتیں عطا کرنے والی ہارا انسیہ، جناب سیدہ کونین سلام اللہ علیہا، مجھ محمد کی جان ہے کہ میری بیٹی اگر اس اماری سے اپنی چھوٹی انگلی کے ناخون کا ذرہ برابر حصہ بھی باہر نکال دے، لذت شمس والقمر، تو چاند اور سورج کی روشنی دھیمی ہو جائے۔ تشریف لائیں جبرائیل عن یمینہ و میکائیل عن شمالہ، علی امامہ و الحسن و الحسین وراءہ۔ مولانا عدنان ماشاءاللہ عربی پڑھ رہے ہیں آپ، اللہ آپ کے علم میں اضافہ کرے اور آپ کو عالم باعمل اور فقیہ بنائے۔ سلوات پڑھیے محمد والے محمد پر۔ سننے کے لیے اتنا بڑا کلیجہ چاہیے، اور یہ کلیجہ اسی کے پاس ہوتا ہے، کہنا خدا اہل بیت کے صدقے میں اسے غریق رحمت کرے، کہ جس کی یہ علامہ ناصر عباس، اللہ اس کے درجات کو بلند کرے، اس نے عجیب بات کہی، نہ جانے کتنی احادیث کا خلاصہ کیا ہے اس ایک جملے کے اندر، کہ فضائل اسی کی سمجھ میں آتے ہیں اہل بیت کے، اور اسی کو اچھے لگتے ہیں، اسی کو بھاتے ہیں، کہ جس کی خانہ ولدیت میں باپ ایک ہو، اماں نیک ہو۔ جی
تشریف لائے سرکار. متوجہ ہوا خدا کہ ایک سلمان مجھے قسم ہے اس ذات کی کہ جس کے قبضہ قدرت میں مجھ محمد کی جان ہے, اس ناکے کے داہنی طرف جبرائیل جبکہ وہ ناموس وحی الہی ہے اللہ کی حجتوں تک اس کا پیغام پہنچانے والا ہے, سید الملک ہے, سید الملک ہونے کے باوجود خادموں کی طرح اس ناکے کے داہنی طرف ہوگا میکائیل, جبکہ اللہ کے حکم سے ساری کائنات میں رزق تقسیم کرنے والا میکائیل نوکروں کی طرح اس ناکے کے پائیں طرف ہوگا. اب دیکھتا ہوں کہ کتنی بات یاد رہتی ہے. توجہ اور پھر توجہ, علی امامہا, علی مرتضی اس ناکے کے آگے آگے ہوں گے آخری آدمی تک. جملہ توجہ, آگے آگے علی مرتضی ہاتھ میں کیا ہوگا؟ مہار. نہیں سمجھے؟ اتنی سی بات نہیں سمجھے؟ ہاتھ میں مہار نہیں, وختام من جلال اللہ. یہ ایک ناطے کی مہار نہیں ہے, یہ اللہ کا جلال ہے. اب تعارف کرا دوں علی مرتضی کا, جس کے ہاتھ میں اللہ کا جلال ہو اسے علی کہتے ہیں. جس کے ہاتھ میں اللہ کا جلال ہو. اب ہو سکتا ہے کہ جس کی بدھی کا وکاس نہیں ہوا وہ اس کے اوپر اعتراض کرنے والی کو یہ حد تک بڑھا دیا کہ اللہ کا جلال ان کے ہاتھ میں آ گیا. پریشان کیوں ہو رہا ہے بھائی؟ علی کا ہاتھ علی کا کب ہے؟ ید اللہ ہے, اللہ کا جلال ہے, اللہ کا ہاتھ ہے, اللہ کا جلال ہے اور اللہ کا ہاتھ ہے. علی مرتضی کے فضائل کسی کا باپ نہیں مٹا سکتا. ہاں ایک واقعہ سنا دوں, یاد آ گیا, ذرا سا سلوات کا سہارا دے. محمد آل محمد. جو کربلا مولا گئے ہیں ذرا ہاتھ اٹھا کے سلوات پڑھے. اللہ آپ کو اچھا رکھے, دوبارہ سے پھر آپ کو جو ہے وہ کربلا مغلا کی زیارت کا شرف عطا کرے. بار بار جائیں, ہزار بار جائیں, اس لیے کہ بلا جغل اللہ آخر الوحید من زیارتکم. یہ آپ پڑھتے ہیں زیارت میں حسین ابن علی کی بارگاہ میں جانے کے بعد کہ ایک پروردگار مجھے میری اس زیارت کو آخری زیارت قرار نہ دے. قبہ حسینی کے نیچے دعا بھی مانگتا ہے آدمی, جب کوئی ایک دفعہ جاتا ہے اسے دوبارہ جانے کی اللہ توفیق تو دیتا ہے مگر اس پہ امتحان بھی ہو جاتا ہے کہ یہ دنیا کی طرف مائل ہے. بہرحال اس میں بڑے اسرار ہیں. سلوات پڑھیے محمد والے محمد کو. ہاں تو وہاں آپ مسجد کوفہ میں بھی گئے ہوں گے. مسجد کوفہ میں, مسجد کوفہ میں ایک دروازہ ہے جسے کہتے ہیں باب الصحبان. دیکھا ہے باب الصحبان, مسجد کوفہ کا دروازہ. یہ باب الصحبان سے کیا مطلب؟ صحبان کہتے ہیں اژدہے کو, کہ اژدہے والا دروازہ, اژدہے والا دروازہ. بھائی مسجد کا اژدہے سے کیا تعلق ہے؟ یہ بات بعد میں بتاؤں گا میں آپ سے کہ اس کا نام بدلا معاویہ ابن ابی سفیان کی جب حکومت آئی. اللہ لعنت کرے اس کے اوپر اور اس کے آبا و اجداد کے اوپر. توجہ, اس نے جو ہے وہ اس کا, عربوں میں کسی نے ہاتھی دیکھا نہیں تھا, ہاتھی چونکہ عربستان میں ہوتا ہی نہیں ہے ہاتھی, تو اس نے اس دروازے پر ہاتھی لا کے باندھے اور اس کا نام رکھ دیا باب الفیل, ہاتھیوں والا دروازہ. تعجب ہے, ایک مدت تک رہا. اور یہ باندھے کیوں گئے تھے؟ علی مرتضی کی فضیلت کو ختم کرنے کے لیے, مٹانے کے لیے, تاکہ لوگوں کے دماغ ڈائیورٹ ہو جائے. اس لیے کہ جب بات آئے گی باب الصحبان کی, بھائی باب الصحبان سے کیا مطلب؟
کہ اشتہے والا دروازہ تو دماغ کے اندر ایک سوال تو پیدا ہوگا یا نہیں, جتنے لوگ جا رہے ہیں وہاں, بھائی اشتہے سے کیا مطلب, اس دروازے کا اشتہے سے کیا مطلب ہے؟ تو پھر بتانے والا یہ واقعہ بھی سنائے گا. ایک دن جناب امیر علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ منبر ابیض کے اوپر جلوہ خروش تھے, خطبہ ارشاد فرما رہے تھے کہ مسجد کوفہ چھلک رہی تھی کہ یکایک لوگ سمٹنے لگے اور ان میں بھگدڑ مچنے لگی. جناب امیر علیہ السلام نے کہا جس جگہ ہو اسی جگہ بیٹھ جاؤ. آواز میں وہ روب تھا کہ سب کے سب سہم کے وہیں بیٹھ گئے کہ دیکھا کہ اس دروازے سے ایک اشتہا آیا اور اس میں آنے کے بعد سب سے پہلے جناب امیر علیہ السلام کے قدم مبارک پہ اپنے منہ کو ملا, پھر اس کے بعد جو ہے وہ کھڑا ہو گیا اور اس نے کان میں جناب امیر علیہ السلام کے کان میں کچھ کہا. حضرت نے اسی کی زبان میں اسے جواب دیا اور وہ سر جھکا کے چلا گیا. پھر حضرت جو ہے وہ جس جگہ سے بات حضرت نے چھوڑی تھی اسی جگہ کنٹینیو اسی طرح پھر ارشاد فرمانے لگے. لیکن لوگوں کے دماغوں کے اندر تو یہ بات بنی ہوئی تھی کہ یہ اشتہا آیا تھا کیوں اور اس نے کہا کیا, یہ آیا تھا کیوں, یہ کہا کیا, یہ آیا تھا کیوں, یہ کہا کیا. سب کے ذہنوں کے اندر یہی سوال تھا. جناب امیر علیہ السلام نے کہا کہ یہ جنوں کا بادشاہ تھا, اس نے کہا ہے آنے کے بعد کہ اس مجمع کے اندر ایک شخص ایسا ہے کہ جس نے میرے بیٹے کو قتل کیا ہے. یا امیر المومنین میں آپ سے کہنے کے لیے آیا ہوں کہ میں نے اسے آپ کے صدقے میں معاف کر دیا. جسے مولا کے بدائے اچھے لگتے بولو مولا اچھا سلمات پڑھو. اس مجمع میں ایک ایسا آدمی ہے کہ جو جس نے میرے بیٹے کو قتل کیا بغیر کسی جرم کے, میں آیا ہوں آپ کو. جی ذرا سا اگر آگے تشریف لے آئیں, ذرا سا آگے. یہ بتائیے کہ مجھے پڑھتے ہوئے زیادہ دیر تو نہیں ہوگی؟ جس نے بغیر کسی جرم و خطا کے میرے بچے کو قتل کیا ہے, میں آپ کی محبت کے صدقے اسے معاف کرتا ہوں. ابھی حضرت یہ بات کہہ ہی رہے تھے کہ ایک لمبے قد کا ایک مسلمان جو ہے وہ آیا اور اس نے کہا کہ بالکل یا امیر المومنین, اس نے صحیح کہا, میرا نام جابر ابن سمیب ہے, میں نے ایک سانپ کو بغیر کسی وجہ کے جو ہے وہ قتل کیا ہے خفان میں, مگر جس جگہ میں نے قتل کیا ہے اسے اس جگہ سے مجھے اتنی بھیانک رونے پیٹنے کی آوازیں آتی ہیں کہ میں پچھلے ایک ہفتے سے اسی خوف سے اسی مسجد کے اندر ڈیرا جمائے بیٹھا ہوں. مارے خوف کے میں نہیں جا رہا ہوں اپنے گھر. لیکن یا امیر المومنین آپ حلال مشکلات ہیں, میں آپ کی خدمت میں سوال رکھتا, اے میرے مولا بس میں تو ارادے سے آیا تھا, آپ نے میری تمنا پوری کر دی ہے یا نہیں؟ متوجہ ہوئے آپ حضرات؟ اس سے نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ یہ نکلا کہ حکومت کرنے کا حق صرف اسے ہے کہ جو جنوں کی بھی انسانوں کی بھی سب کی زبان جانتا ہے. چٹکی لے لوں, یہ ہے علی کہ جن سے اشتہا آنے کے بعد مسئلہ پوچھ رہا ہے اور جواب لے کے جا رہا ہے. علی المرتضیٰ کی برابری کرنے کے لیے ایک تخت پہ بیٹھے تھے جو غار میں جو
देखा है। कभी मिंबर से नीचे भी सुनना मुझसे ये बात, सलवात करो मोहम्मद आले मोहम्मद पर। सांप को देखने के बाद उनकी क्या हालत थी, मलाल इस बात पे होता है कि फिर भी ये बराबर है, बराबर है। जो सांप देख के जो है वो एक फजीलत को फेस ना कर सके। तवज्जो मेरा जी, जो बात बढ़ती चली जाएगी कहां तक इसके अंदर जो है वो निकालूं। तो तवज्जो मेरा जी, लो यहां अली मुर्तजा की फजीलत। कहां बात छोड़ी थी मैंने, इस उस नाते की निहार अली मुर्तजा के हाथ में होगी जो अल्लाह के जलाल से बनी हुई होगी। अली मुर्तजा आगे आगे होंगे, जिब्रील दाईं तरफ, मीकाईल बाईं तरफ, अली आगे अलैहि सलातो सलाम, वल हसन वल हुसैन वराहा, और हसन हसन हुसैन उस नाते के पीछे पीछे चल रहे होंगे। कितनी आसानी से सुन लिया नरवारी वाला ये जुमला है। फिर इसको खास तौर से कहूं तो फिर सुनो, जिसकी सवारी के पीछे जन्नत के जवानों के सरदार चले उसे फातिमा कहते हैं। वल्लाह यकलाहा वहतदुहा, अल्लाह उस नाते का खिलाने वाला होगा और वही उसकी देखभाल करने वाला होगा। मेरे सरकार, एक कहा को मैं देख रहा हूँ कि मुसलसल व्हाट्सएप के ऊपर जो है वो लगे हुए हैं, तो मैं बहरहाल निशानदही तो नहीं करूंगा, बहरहाल उनसे गुजारिश ही कर सकता हूँ कि बराए करम थोड़ी देर जो है वो मेरी तरफ देख ले, ऐसा नात में इजाफे हो। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। कितनी अजीब बात है खुदा की कसम कि जनाबे रिसालत में आपने निशानदही की, क्या कि मुझे कसम है उस जात की जिसके कब्जे कुदरत में मुझ मोहम्मद की जान है, कि हसन और हुसैन उस नाके के पीछे पीछे होंगे और अल्लाह उस नाते की देखभाल करने वाला होगा और वही उसे खिलाने वाला होगा। इस शान के साथ मेरी शहजादी मैदान महशर से गुजरेगी, इस शान के साथ। नहीं मुतवज्जे हुए? लोग कहते हैं चार बेटियां थी हुजूर की, चार बेटियां थी। कह दूं एक जुमला, क्या कहते हैं, हुजूर की चार बेटियां थी, ठीक है। एक की आमद तो मैंने पढ़ी है, अगर चार थी तेरे अंदर अगर दम है, तीन की आमद पढ़ के दिखा। क्या कह रहा हूं आपके साथ, एक की फजीलत मैं पढ़ रहा हूं, पढ़ी है कर किताबों के अंदर है, और अगर तीन चार थी तो तीन में से किसी है, इनकी अम्मी की आमद पर सलवात करो मोहम्मद आले मोहम्मद पर। और अगर हम कह भी दे, मान भी ले कोई इस बात को कि जी चार बेटियां थी, 40,000 बता, नो प्रॉब्लम, कि उनके तो बहुत सारी 40,000 बेटियां थी हुजूर के, तो बेटियां बताने में तो डिबेट कर सकते हो। चार बेटियां थी, चार बेटियां थी, मगर एक बात याद रखना कि नवासे हसन और हुसैन ही है। क्या कह रहा हूं आपके सामने, इस शान से मेरी बेटी मैदान महशर से गुजरेगी। अल्लाहु अकबर, कि अभी शहजादी गुजर ही रही होंगी कि अल्लाह जल्ला जलालहू की आवाज आएगी कि या महशर अल महशर,
غشوا ابصاركم ونكس رؤوسكم. اے اہل محشر اپنی اپنی آنکھوں کو بند کرو اور اپنی اپنی گردنوں کو جھکاؤ. کیوں؟ اس لیے کہ ہاذہی فاطمۃ بنت محمد. ہمارے نبی کی بیٹی فاطمہ آ رہی ہے، علی مرتضیٰ کی زوجہ آ رہی ہے، حسن مجتبیٰ کی والدہ ماجدہ تشریف لا رہی ہے، ریتتا نے بیزابان میری شہزادی دو سفید ریرائے اوڑھے ہوئے ہوں گی. حق اور انصاف سے بتاؤ کہ آپ کے یہاں کوئی وی آئی پی مہمان آنے لگے کتنا سنوار کے رکھیں گے گھر کو، تکیوں کے غلاف بھی بدلیں گے، بیڈ شیٹ بھی بدلیں گے، اور جتنی بھی اس کی نظروں کو اچھی لگنے والی جو چیزیں ہوں گی جتنا آپ مہیا کر سکتے ہوں گے سنواریں گے یا نہیں؟ مہمان جتنی اہمیت کا حامل ہوگا. نہیں متوجہ ہو سکا بولا، ایک بھائی عجیب بات پیدا ہوئی ہے ابھی، توجہ. جتنی اہمیت کا حامل ہوگا مہمان، میزبان اس کے استقبال میں اتنی ہی جو ہے وہ سجاوٹ بھی کرے گا، اتنا ہی اس کے خیر مقدم کا انتظام کرے گا. اب آنے والی کون ہے؟ انی ما خلقت السماء مبنیتا ولا ارض مدحیتا ولا قمرا منیرا ولا شمسا مضیتا ولا فلکا یدور ولا بحرا یجری ولا فلکا یسری الا فی محبت ہؤلاء الخمسۃ الذین ہم تحت الکساء. وہ بی بی تشریف لا رہی ہے، اللہ میزبان ہے جو مجبور نہیں ہے، اللہ کل شہین قدیر ہے. تو اللہ نے کیا کچھ انتظام نہیں کیا ہوگا بی بی کے استقبال میں. بی بی سلام اللہ علیہا سب کو ملاحظہ فرمانے کے بعد کہیں گی کہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں کہ جس نے ہمیں ملال اور غم سے دور کیا اس وقت. اور پھر اس کے بعد سرکار فرماتے ہیں کہ میری بیٹی کو وہی ہوگی. کیا وہی ہوگی؟ کہ یا فاطمہ تو سلیمی، اے فاطمہ مجھ سے سوال کرو. مسئلہ وہی کا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. وہی اسی پہ ہوتی ہے کہ جو نبی ہو یا نبی کا جز ہو. توجہ، محل کی مکھی کے اوپر بھی وہی ہوئی ہے، مسلمان یہ تو مان لیتا ہے. سیدہ پہ وہی ہوئی، اس پہ جو ہے وہ حلق کے اندر سانس رکھتی ہے. صلوات پڑھو محمد آل محمد پر. شہد کی مکھی، اس کے اوپر تو وہی کا قائل ہے، لیکن اس بارے میں مسلمان خاموش ہو جاتے ہیں کہ سیدہ پہ وہی ہوئی، لیکن یہ تو سرکار فرما رہے ہیں کہ میری بیٹی پہ وہی ہوگی. فاطمہ تو سلیمی، فاطمہ مجھ سے سوال کرو. او بتی کی، تاکہ میں تمہیں عطا کروں. یہاں تک مجھ سے سوال کرو کہ میں تمہیں، آج میں نے یہ طے کیا ہوا ہے جو مانگو گی عطا کروں گا. عزاداری کرنے کے لیے آئے ہو نا، مجلس میں آئے ہو نا، اپنا معیار سمجھو. تمہیں فاطمہ نے کہاں یاد رکھا ہے؟ صلوات پڑھو بی بی کی عصمت میں. اگر تم نے انہیں یہاں یاد رکھا ہے تو یاد رکھا ہے کیا؟ کہ آج میں نے، اللہ کی آواز آئے گی، آج میں نے یہ طے کیا ہے جو طلب کرو گی دوں گا، عطا کروں گا، اور یہاں تک عطا کروں گا کہ تم راضی ہو جاؤ. یا
یہ طے کیا ہے کہ آج میں تمہیں راضی کر دوں، راضی کر دوں۔ ہم نماز پڑھتے ہیں کس لیے؟ کہ اللہ راضی ہو جائے۔ روزے رکھتے ہیں کس لیے؟ کہ اللہ راضی ہو جائے۔ سارے نبیوں نے عبادت کی کس لیے؟ کہ اللہ راضی ہو جائے۔ ہے ہم حج کرتے ہیں کس لیے؟ کہ اللہ راضی ہو جائے۔ بڑی بڑی صعوبتیں اولیاء انبیاء نے جو ہے وہ برداشت کی کس لیے؟ کہ اللہ راضی ہو جائے، اللہ راضی ہو جائے، اللہ راضی۔ توجہ، اللہ راضی ہو جائے، اللہ راضی ہو جائے۔ آخری آدمی تک توجہ ہے نا، اللہ راضی ہو جائے۔ جملہ سنیے کہ سب کی سب کوششیں یہی کرتے ہیں لوگ کہ اللہ راضی ہو جائے، اللہ راضی ہو جائے۔ تو جسے سب راضی کرے اسے اللہ کہتے ہیں، جسے اللہ راضی کرے اسے فاطمہ کہتے ہیں۔ اے میرے محبوب، تو ہی میری آرزو ہے اور تو ہی میری تمام آرزوؤں سے بڑی آرزو ہے۔ لیکن جب تو کہہ رہا ہے کہ میں تجھ سے طلب کروں تو تیرے حکم کو مجھ سے بہتر ماننے والا کون ہے؟ لے میں تجھ سے سوال کرتی ہوں۔ کیا سوال کرتی ہوں؟ توجہ، کہ مجھ سے، توجہ، مجھ سے اور میری عدرت سے محبت کرنے والوں کو جہنم سے آزاد فرما۔ مجھ سے اور میرے حسین سے، میری عدرت سے محبت کرنے والوں کو جہنم سے آزاد فرما۔ تمہیں سیدہ نے وہاں یاد رکھا۔ عزیزو، اپنی تمام تر صعوبتوں کی، مشقتوں کی جزا بھی اگر سیدہ نے مانگی ہے تو اے عزادار حسین، تیری نجات، کیا یہ بات رونے کے لیے کافی نہیں ہے؟ میرے عزیزوں، یہ مجلس سید الشہداء اسی غرض و غایت سے منعقد کی جاتی ہے تاکہ ہم سیدہ سلام اللہ علیہا کی دعاؤں میں شریک ہو جائیں۔ بی بی سلام اللہ علیہا روز محشر ہم پہ کرم کر دیں۔ اس لیے اللہ کہ بہت غم زدہ بی بی ہے، بڑی مصیبتیں برداشت کی ہیں میری شہزادی نے۔ عزا خانہ زہرا، اس کا نام آپ نے عزا خانہ کا رکھا۔ دو جملے اپنی شہزادی کے مصائب کے ضرور پڑھوں گا۔ کسی کی کیا مجال قبلہ، کیا اوقات کہ ان مصائب کا تذکرہ کر سکے۔ بی بی نے تو خود اپنے مصائب خود پڑھے کہ قبر رسول کی مٹی کو اپنی مٹھیوں میں بھر کے، اپنے کلیجے سے لگا کے بنت رسول اللہ کہتی ہے، نوحہ پڑھتی ہے۔ کیا؟ کہ اے بابا، ایک آنے والا آیا، ایک آنے والا آیا اور اس نے مجھے اتنی مہلت نہ دی کہ میں دیوار اور دروازے کے درمیان سے ہٹ جاتی۔ ارے مجھے اس نے دیوار اور در کے درمیان ایسے نچوڑ دیا جیسے پھل کو دو چیزوں کے بیچ میں رکھ کے نچوڑ دیتے۔ میری شہزادی سلام اللہ علیہا نے یہی بات کہی کہ اے بابا، میرے اوپر وہ مصیبتیں پڑی کہ اگر راشن دنوں پہ پڑتی تو سیاہ رات میں تبدیل ہو جاتے، سیارات میں تبدیل ہو جاتے۔ اب ذرا سا اس کی اگر شرح کرنے لگوں تو آپ دیکھیے کہ جتنے بھی کربلا میں قتل ہوئے ہیں، ان سب کے غم کی دھمک جناب فاطمہ ہی کے تو دل پہ لگی ہے۔ علی اکبر کے سینے پہ برچی لگی، جناب سیدہ کے دل پہ کیا گزر گئی ہو؟ جناب اولا محمد قتل ہوئے ہے، ارے یہ فاطمہ کے نواسے ہیں، کیا حالت ہوئی ہوگی میری شہزادی کی؟ سنیے میں ایک بار بتاؤں کہ ایک بہت بڑے عالم دین جو ہے، ایک بہت بڑا ذاکر، اس نے مصائب پڑھنا شروع کیے جناب علی اکبر علیہ الصلوۃ والسلام کے۔ مصائب پڑھتا رہا، پڑھتے پڑھتے اس کے منہ سے ایک بات نکلی کہ حسین ابن علی کے کریل جوان کے سینے میں برچی کا پھل لگا۔ یہ بات سننا تھا کہ
کے سننے والے کئی لوگ جو ہے وہ مر گئے سن کے. تو اس نے اس کے دماغ کے اندر یہ خیال آیا کہ شاید میں نے علی اکبر کی شہادت پڑھنے کا حق ادا کر دیا ہے. اور سویا تو اس نے خواب میں دیکھا امام حسین علیہ السلام کو کہ حضرت اس سے دریافت کر رہے تھے کہ کیا تو یہ گمان کرتا ہے کہ تو نے میرے کڑیل جوان علی اکبر کی مصیبت پڑھنے کا حق ادا کر دیا. کہا ہاں مولا میں جب مصائب پڑھ رہا تھا تو لوگ سن کے مر گئے. کہا کہ آخر تو نے پڑھ کیا دیا؟ کہا کہ میں نے پڑھا یہ ہے کہ علی اکبر کے سینے پہ برچی کا پھل لگا. کہا کہ یہ تو تو نے واقعہ پڑھا ہے، واقعہ سن کے لوگ مر گئے. کہا کہ ہاں مولا. کہا کہ تو پھر بھی یہ گمان کرتا ہے کہ تو نے علی اکبر کی شہادت پڑھنے کا حق ادا کر دیا؟ کہا کہ مولا لوگ تو مر گئے. کہا کہ کیا تو یہ بھی پڑھ سکتا ہے کہ جس وقت علی اکبر کے سینے پہ برچی کا پھل لگا میرے دل پہ کیا گزر گئی؟ جس نے چکیاں پیس کے پالا اس کے دل پہ کیا گزر گئی؟ جس نے 18 سال اپنی آغوش میں پالا اس زینب کے دل پہ کیا گزر گئی؟ میرے عزیزو اللہ آپ کو توفیق دے اور آپ کربلائے محلہ جائیں اور جانے کے بعد دیکھیں. ارے حدیث ہے، حدیث ہے کہ جس نے محبت کی نظر سے، میرے مولا نے فرمایا جس نے محبت کی نظر سے علی اکبر علیہ السلام کی ذریعے مبارک پہ نظر کی تو اس نے گویا حسین پر رحم کیا، اس نے گویا حسین پر رحم کیا. میرے عزیزو کتنی محبت تھی حسین ابن علی سے کو اپنے لخت جگر سے. بس ایک واقعہ، چونکہ اسیران اہل بیت کے ایام ہیں، یہ حال تھا حسین ابن علی کا کہ نوک نیزہ پہ حسین کا بھی سر ہے، علی اکبر کا بھی سر ہے. لیکن کیا معجزہ اشکار ہوتا تھا کہ حسین ابن علی کی نگاہیں اپنے کریل جوان علی اکبر کے سر کے اوپر رہتی تھی. ارے اگر علی اکبر کا نیزے بردار جو ہے وہ اس طرف جاتا تھا تو حسین کی آنکھیں اسی طرف مڑ جاتی تھی، اگر اس طرف آیا تو نگاہیں اسی طرف مڑ گئی. اس معجزے کو دیکھ کے لوگ جو ہے بلک بلک کے دشمن روتے تھے. تو اس نے ملعون نے کیا کیا کہ اس بات سے تو آشکار ہو رہے ہیں معجزہ، لہذا جناب علی اکبر علیہ السلام کے سر کو جو ہے وہ صندوق میں چھپا دیا جائے. بہرحال جناب علی اکبر کے سر کو صندوق میں چھپا دیا گیا کہ ایک جگہ جانے کے بعد حسین ابن علی کا سر جس نوک نیزہ پہ تھا وہ نیزہ زمین میں گر گیا. سارے لشکر نے کوشش کی لیکن نیزہ زمین سے نہ نکلا کہ شمر ملعون تازیانہ لے کے جناب سید سجاد کی طرف تھا اور اس نے پشت پہ تازیانے مارنا شروع کی کہ بتاؤ تمہارے باپ کا سر جس نیزے پہ ہے یہ نیزہ زمین سے کیوں نہیں نکلتا؟ رونے کے لیے آئے ہو نا؟ اور جناب سید سجاد نے تڑپ کے کہا، توجہ میرے عزیزو، ایک تو بات یہ ہے، دوسرے یہ کہ لشکر کے اندر جو ہے وہ گل ہو گیا کہ حسین ابن علی علیہ السلام کا سر جو ہے وہ غائب ہو گیا ہے. پورے لشکر کے اندر جو ہے وہ ایک ہڑکمپ مچ گیا. کہا کہ حسین کا سر تو دربار یزید میں ہم پیش کریں گے تو یزید ہمیں انعام دے گا. لیکن میرے عزیزو جب سر نہ ملا تو جناب سید سجاد کو زبر کوٹ کر کے پوچھا گیا تو حضرت نے یہی کہا کہ جہاں تم نے میرے بھائی علی اکبر کا سر چھپایا اس صندوق کو کھولو. اور جیسے ہی اس صندوق کو کھولا گیا تو حسین مظلوم اپنے کڑیل جوان کے منہ پہ منہ رکھ کے کہ اے میرے کڑیل جوان علی اکبر، اے میرے بیٹے علی اکبر، ارے دو دن سے تجھے دیکھا نہیں تھا، اے میرے لال علی اکبر جب تک تجھے نہ دیکھوں. پروردگار ہماری اس مختصر مجلس کو قبول فرما، مجھے حسین کی آبرو کا واسطہ، میرے معبود ہمیں کھلی آنکھوں سے تڑپ تڑپ کے رونے رلانے کی توفیق عطا فرما. معبود مولانا غضنفر عباس صاحب قبلہ جو ہے وہ جلوہ افروز ہوں گے، میں تو ان کی پیشخانی کے لیے بیٹھا تھا. اللہ اہل بیت کے صدقے میں ان کو طولانی عمر دے اور ان کی عزتوں میں اضافہ کرے. ابھی بہت بڑی مجلس ہونے والی ہے، آپ حضرات جو ہے وہ سن کے جائیں. فضائل و آل محمد، فضائل و مصائب آل محمد، قبلہ و کعبہ بھی تشریف لانے والے ہیں. پروردگار تجھ حسین کی آبرو کا واسطہ،
جن جن مومنین مومنات نے اس عزا خانے کی تعمیر میں حصہ لیا ہے, بلند آواز سے آمین کہا کیجیے. استجابت دعا کے لیے اکثیر ہے باپ, پروردگار ان کی توفیقات میں اضافہ فرما, انہیں دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما. معبود تجھ حسین کی آبرو کا واسطہ, حضرت جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے خزانے سے انہیں اتنی اتنا نواز اور اتنی نوازشات ان کے لیے جو ہے وہ مہیا فرما, اتنی بلندی بی بی سلام اللہ علیہا کے صدقے میں انہیں عطا فرما کہ جس بلندی کو دنیا دیکھ سکے چھو نہ سکے. پروردگار تجھے حسین کی آبرو کا واسطہ, ہمیں حسین کے غم میں کھلی آنکھوں سے تڑپ تڑپ کے رونے رلانے کی توفیق عطا فرما. معبود ہماری لاکھوں دعاؤں کی ایک دعا, منتقم خون حسین حضرت ولی اسد اللہ تعالیٰ فرج و شریف کے ظہور میں تعجیل فرما, تاکہ حضرت کا ظہور ہو, دل مومنین کے مسرور ہوں. بھائی شفاعت نے اس اداخانے کی تعمیر میں بے حد ترین ان کا جو ہے وہ اہم رول رہا ہے. اللہ اہل بیت کے صدقے میں ان کی تمام تر مشکلات کو آسان فرما اور ان کی توفیقات میں اضافہ فرما. بھائی شوکت کو میرے معبود صحت کامل اور عاجل عطا فرما. جن جن مومنین مومنات نے جس طریقے سے بھی اس میں جو ہے وہ حصہ لیا ہے ان کے اوپر اپنی رحمتیں برکتیں مغفرتیں نازل فرما. جن جن مومنین مومنات نے ہم سے دعا کی التماس کی ہے میرے معبود, جس نیت سے انہوں نے التماس دعا کہا ہے ان سب کو میرے معبود عالم الغیب و شہادہ ہے معبود ان سب کی تمناؤں کو پورا فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ماشاء اللہ لا قوۃ الا باللہ.